لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد تربیت نفس اگر نہ ہوئی بھی ہو تو ایک اور چیز ہے جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے اور اگر جڑ پکڑ جائے تو بہت خطرناک چیز ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ اپنی نیکیوں پر غرور ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ کوئی اس کو انٹینشنلی نہیں کرتا، جان بوجھ کے نہیں کرتا، نیک عمل کرتا ہے انسان، دل میں ایک وسوسہ آتا ہے، شیطان بھی تو ساتھ لگا ہوا ہے، نفس بھی ساتھ لگا ہوا ہے، پھر ہمارے نفسوں کی تربیت بھی نہیں ہوئی، خراب ہے، نفس امارہ ہے ہمارے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تعالی نفس مطمئنہ ہمیں عنایت فرمائے اور اس پہ استقامت بھی دے، اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ تو نفس امارہ لگا ہوا ہے، اس پہ وسوسہ آتا ہے کہ دیکھ تو نے تو یہ کام کیا ہے، کہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے تیری، وہ ایسی وسوسے ڈالتا ہے، تو وہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے تیری، وہ انسان پھر سوچتا ہاں بھائی میں نے کام تو بڑا اچھا کیا ہے، اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش بھی ہوں گے۔ اب یہ چیز اس کے ذہن میں بیٹھ گئی۔ اس کے بعد اس نے کسی اور کو دیکھا کہ اس نے وہ کام نہیں کیا، تو اس نے کہا دیکھو میں نے یہ کام کیا، اب میں سے آگے بڑھ گیا، اور دیکھو صحابہ کرام بھی ایک دوسرے سے نیکیوں میں آگے بڑھنے کے لیے کوشش کرتے تھے، تو میں تو اس سے آگے بڑھ گیا، ایک قدم ہو گیا۔ اب اس کو احساس نہیں ہو رہا ہے وہ اپنے لیے کیا گڑا کھود رہا ہے۔ پھر تھوڑے دنوں کے بعد اس نے دیکھا کہ اس نے ایک کام کیا تھا، اور لوگ بھی ایسے ہیں جو وہ کام نہیں کرتے، وہ کہتا دیکھو اتنے سارے لوگوں سے میں بڑھ گیا ہوں، میں اتنے سارے لوگوں سے بڑھ گیا ہوں، جا کے تھوڑے دنوں میں ان میں اتنے سارے لوگوں سے بہتر ہو گیا ہوں۔ وہ جب بڑھ گیا ہوں سے بہتر ہو گیا ہوں پہ آ جاتا ہے نا، پھر وہاں سے بگاڑ شروع ہو جاتا ہے، پھر انسان اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ چار رکعت میں نے جو فرض نماز ادا کیے ہیں نا، وہ ان کی چار رکعت سے افضل ہیں، میں تو جناب ایسا ہوں اور میں تو جناب ویسا ہوں۔ پھر کرتے کرتے اس کے اندر یہ چیز اتنی زیادہ زور پکڑ جاتی ہے کہ وہ کوئی بھی نیکی کرتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میری نیکی دوسرے کی نیکی سے افضل ہے، دوسرا کیا کر سکتا ہے جو میں کر سکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، تو پھر دل میں تکبر ہو جاتا ہے، غرور پیدا ہو جاتا ہے، انسان پھر لوگوں کی عزت نہیں کرتا کیونکہ وہ اپنی عزت اتنی زیادہ کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ کیا کریں کہ اردو کا ایک محاورہ ہے کہ نیکی کر دریا میں ڈالا، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی نیکیاں کرو اللہ کے لیے، اور اس میں اگر کہیں کوئی اس طرح کا شائبہ آئے جس میں اپنی ذات کا تھوڑا بوسٹ ہو، فخر ہو، اس کو وہیں کچل دو اور بھول جاؤ، پر اپنے گناہوں کو یوں یاد رکھو کہ اپنے رب سے استغفار کرتے رہو، اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہو، وہ غفور الرحیم ہے۔ اس پر آلریڈی بات ہو چکی ہے کہ یہ خیال کہ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ اس نے معاف کر دیا، جس نے توفیق دی ہے وہ معاف بھی کرے گا، اس لیے تو توفیق دی ہے، لیکن بندہ بننے کے لیے، اپنے اندر ایک ہمبلنس رکھنے کے لیے، انکساری رکھنے کے لیے، سر جھکا کے جس کو چلتے ہیں کہتے ہیں نا چلنا، اس کے لیے استغفار سے بڑا کوئی علاج نہیں۔ استغفار میں جب بندہ اپنی غلطی تسلیم کرتا ہے نا، تو بس وہیں اس کا غرور ٹوٹ جاتا ہے، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ کورٹ میں بھی، عدالت میں بھی جب اعتراف جرم کراتے ہیں نا، تو جو باشعور آدمی ہوتا ہے، ذی شعور آدمی ہوتا ہے، جس کے اندر کچھ احساس ہوتا ہے، وہ ٹوٹ جاتا ہے، وہ کہتا ہے یار یہ میں نے کیا کیا، کیا تو غلط کام ہے، اعتراف تو کر رہا ہوں اس کا، اب اس کی نظریں جھک جاتی ہیں شرم سے۔ لیکن جس کو احساس ہی نہیں اس پر کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ تو اپنے اندر ہم نے یہ احساس پیدا کرنا ہے اور اس کو جگائے رکھنا ہے، اور اس کے لیے اللہ سے معافی مانگنی ہے، استغفار کرنا ہے، کثرت سے استغفار کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ العظیم بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ من کل ذنب و اتوب الیہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا آپ اردو میں، ہندی میں، بنگالی میں، پنجابی میں، پشتو میں، جو زبان ہو آپ کی، آپ اللہ سے معافی مانگیں، اللہ سب سنتے ہیں، سب جانتے ہیں، وہ دلوں کا حال جانتے ہیں، وہ دلوں کا حال جانتے ہیں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا
محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔